انتظامیہ ۽ سرکاری انتظامیہ یعنی حد جو ایس ایچ او ۽ ایس ایس پی ڈی ایس پی ۽ ایس ایس پی عمرڪوٽ ۽ موزز حاضرين و ناظرين و سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزو دوستو اڄ منهنجو پروگرام اهو هو هتي اچڻ تائين به ت بس سائين جي جو خطاب ٻڌنداسون زيارت كنداسون ۽ بس دعا خير ڪري وينداسون پر ناسازي تبع جي باوجود سائين حڪم ڪيو آهي ته ٻ ٽي اکر ڳالهايو آؤں کو تمہیں جو وٹھی ڈکھی لمبی جوڑی تقریر کون تھو کریا یہ کہ گزشتہ ہی تقریر تھیوں انہیں میں سا متصل کہ میرا والد صاحب انہیں سا متصل یہ کہ گالیوں تھیں جو سے تو آنکہ ہی کہ باؤں خدمت میں عرض کر دوست کہ میرا والد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن پانی میں پڑھی دیتا ہوا تعویذ میں لکھی دیتا ہوا پر ہکڑو تعویذ لکھتا ہوا تو پاک تبسم فرمائی دا ہوا بند کرے بابا ہی جو مانو واٹھو بابا کھن بھج جتی بھج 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 جتی چل گھوڑے تے یا موٹر سائیکل تے وے مو سن خدمت میں اذکر مجھے بابا تمی ہی جے کو تو پوچھو پیا ہی تاوی جے دیکھتا ہے تو تمام کے تبسم فرمائیں دایو او پان فرمائیں تے بابا ایکڑو مانو ہو انہیں کے بھی جے کا سائیں جی نہیں لگال کئی تا گدھا کے بندر ماتھی پان بندر تھیو او انہی مر ہنی جو شیر چیو مرا جاشد خرم رانی دی جاشد جن زنے ٹھیکا بزائید یا نزائید مکھے بھی جگہ ملی بھی رانی جی اور حالی پوچھو تو اللہ جو ولی ہے ہن جو ہاں ولی ہے ہاں انہیں مرد مزاق میں جائیں تو ولی تو کون ہے پر بھارا جی ہاں ولی ہے تعویز کی بھی نہیں تعویز جو ہی کٹھے کے نگر دعا تو جی وہ تعویز پا دکھیں گا عجب اساں وٹ ہنجر اساں جی اکھیں جی آلو گالا تو وہ تعویز پا لکھتا ہوا گوٹھ میں ونی وہ تعویز رکھی انہیں گوٹھ والے مان کے وہ دن تے دائی رکھتی ہوئی رکھی بس اتنے تعویذ رکھدا ہوا انہیں مر ڈلیوری تھی ویندی بار جب بے شمار انہیں بار جا اجو ہوئے جگہ تعویذ میں جگہ رکھا جا ہوا اجو ہوئے دادا نانا تھا ویچھا نہیں گردہ رکھا بھی بہرا مانو بھی دعویٰ سے بچی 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 بھی دعویٰ سو اللہ جے ولی جے زبان میں جگہ گالیوں نکرن چھوں وہ اثر رکھن چھوں جی ہتے ہن پٹ میں گروڑ شریف وٹ سائیں حضرت ہوندر شاہ صاحب جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ابا اڑکو تھا ان کے جے کہ سنیا ہوں تاجے متھے ہاں بہت ہو جے ہو جے ادھر ہے نا وہ آیا گروڑ جے پٹ میں گروڑ شریف جے علاقے میں آیا تو اتے فقیرن صفائی شروع کیوں بڑن جوں ماٹے کی چھانگ کیوں بہارا دنوں پانی دنوں اگوڑا پیر پہ آلن سب تو اتے مولوی پوچھو ان جب اپنا گال کری آئے چا بسرو کیڑو آ اگوڑا پیر کرے پنجے گوٹھ میں جوڑو پہ چلے آئے چھا تھی وا کہ اسا جو مرشد تو اچے کہ مرشد ہی تو مرشد مانو آئے تو چھا ہے مرشد وٹ آئے چا کبھی مات کرے دو جوتی مجھے پائے نارمن تھی تنی ہنو تا ہو فقیر کا جیئے پوچھانی بیرا میں رد انہیں فقیرن جے کو تو اتے جو چھٹکارو شروع کئیوں بہارا دنوں سب کچھ کئیوں کم حالیوں پہ بے نہیں تے سائیں ہوندر شاہ رحمت اللہ علیہ وہ تشریف فرما تھا وہ جدی مر مولوی جو ہے نہ بس رکھو پہ ہو تو تبھی کھاتا کرو تو تھا تبھی کہہ رہے ہو یہ بے وقوف ہے چرے ائے کہ یہ کہ یہ چرو تے لگی رہے پٹی تے چڑی رہے ائے ائے سائیں جب اٹھا ائے اٹھ کے بیاریو اٹھ کے باہوں ہاتھ دیتا گیا دیتا ہے جب وہ مولوی جو والو ائے مولوی سائیں کے تے ہتھ رینو تے سائیں جو ابا مولوی صاحب تو سچی تو چوی اسیں تو مانو جڑا مانو ائی اساں وٹ چھا ہے بھی ودیق اساں وٹ کچھ کو نہ کو ایں کرے پجی آنگر مبارک ہی کرے اٹھ دا کی کی بگو اللہ جو اللہ اٹھ دے دل ما اللہ اللہ جو آواز کر یا شہادت علی شہادت نسل دا نسل کی موجود واجی نہیں تائی پوچھو کہ مانو بھاتو کہ مکھے ابے گال کہی ہوئی اونے سا گال کہی گئی دادے گال کہی پر دادے گال کہی پر دادے گال کہی ہوئی او نسل دا نسل واجن پئیو تو اللہ جا ولی وہ جے کہ ہیں عجب آؤں یو چواں تو عجب آؤں یو چواں تو یہ کہ کمال شریف سانگر شریف ہے جے کہ اللہ جا ولی کامل جکو تے مدفون ہیں انہن دی قبروں کے جے کہ کھولے رسے تے اندران میں مشک امبر کی خوشبو تھی سبحان اللہ اے ہنن جا جسم مبارک اوے ایہ پیا ہوندا جو ہجے میرا ارتے جکو
غسل وارو پانی ہوتا نا وہ پانی پھڑا پھڑا پیا ہوتا اے وہ پانی پھڑا پھڑا کیا پیا ہوتا او اساں وٹ دلیل حضرت روبے غانی بادشاہ رضی اللہ تعالی عنہ جن جو جن مزار مبارک پہ بے حد ہوئی او جے مر دریا چاڑ کیو دریا جے مر چاڑ کیو تو پونے مر عالم سمرا چوندا پر شری جو حکم اتا پایا قبرستان وچا لیکن جس میں سے کٹھی باہر وئی بیٹھا ٹھایو قبرستان او جا تقریبا کافی پتہ تے 11 کلومیٹر میٹر آو یاد کونے کو پر اتاں دریا جے پیٹ وچا سمجھن جنازو مبارک کھنی آیا ان کے تابوت کے کھنی آیا ان کے قبرستان میں تو فقیرن جو اسی زیارت کھدا سو مولوی جو زیارت کون تھی پر فقیر نہ مڑیا کھولیو اندر کھولی نے تے نرار مبارک چہرہ مبارک ایو جے جی تو نہیں جو کٹ سبحان اللہ تو نہیں جے چند رنگ چہرہ ہو اے جے نسن تو ہن جے نرار تے جو کفن پرانے مال غسل دینو ہوں اور غسل یا پانی یا جگہ پھڑا ان کترہ جگہ ہیں اوہے بھی نرار کے ساگا جا ساگا تو اللہ جا ولی انہوں کے ولی طاقتا اللہ جا ولی بلکل کرے تھا گھر تھا اہنیر جو کہ مانو چون پیا تو بابا اسا چاہتے ہیں فقط سوچ جی گالا